अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रमान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उन बातों के बारे में जानेंगे जो अल्लाह ने हम सभी की हिदायत के लिए, पूरी कायनात की हिदायत के लिए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मुक़द्दस की सूरत में नाजिल फरमाया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। इससे पहले भी हमने दरस कुरान जो हमारा प्रोग्राम है मोहम्मदी चैनल पर, इसमें हमने अल्लाह की बहुत सारी बातें जानी। आज से 6वें पारे की शुरुआत है और इसमें हम अल्लाह की ऐसी ऐसी बातें जानेंगे जो शायद आप इससे पहले ना सुने हों। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे, मस्जिद या दीन के काम में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदक़ा, फ़ितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन आप हमारे मदरसे, मस्जिद या दीन के काम में देना चाहें तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में आप डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। इनके नंबर और लिंक इस वीडियो की स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिमा व काना अल्लाहु समीअन अलीमा। हज़रात मोहतरम, इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़ेह लफ्ज़ों में फरमा दिया कि अल्लाह किसी की बुरी बात का बाआवाज़ बुलंद, ज़ाहिरन व और अलानिया कहना पसंद नहीं फरमाता, सिवाय इसके कि जो उस पर, यानी सिवाय इसके कि जिस पर जुल्म हुआ हो उसे जालिम का जुल्म आश्कार करने की इजाज़त है, और अल्लाह खूब सुनने वाला और जानने वाला है। हज़रात मोहतरम, आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इन तुब्दू खैरन और तुख्फूह और ताफ़ू अन सूइन फ़इन्नल्लाह कान अफ़ूवन क़दीरा। इस आयत में अल्लाह ने वाज़ेह लफ्ज़ों में फरमाया कि अगर तुम किसी कारे खैर को ज़ाहिर करो या उसे मख्फी रखो या किसी की बुराई से दरगुजर करो तो बेशक अल्लाह बड़ा माफ़ फरमाने वाला और बड़ी कुदरत वाला है। इन्नल लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रसूलिहि व युरीदूना अन युफ़र्रिक़ू बैनल्लाहि व रसूलिहि व यक़ूलूना नुमिनु बिबादि व नकफ़ुरु बिबाद व युरीदूना अन यत्तख़िज़ू बैन ज़ालिका सबीला। बिलाशुबा जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों के साथ कुफ्र करते हैं और चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक कर दे और कहते हैं कि हम बाज़ को मानते हैं और बाज़ को नहीं मानते और चाहते हैं कि इस ईमान व कुफ्र के दरमियान कोई राह निकाल ले, वो लोग उलाइका हुमुल काफिरून हक़्क़ा आतदना लिल काफिरीन अज़ाबम मुहीना। ऐसे ही लोग दर हकीकत काफिर हैं और हमने इन काफिरों के लिए रुसवा कुन, ज़िल्लत करने वाला अज़ाब, जलील करने वाला अज़ाब हमने इनके लिए तैयार कर रखा है। वो लोग जो अल्लाह रसूल के दुश्मन हैं, जो मुसलमानों के दुश्मन हैं, जो अल्लाह रसूल का इनकार करते हैं, जो इस्लाम को मिटाने के लिए हमा वक्त तैयार रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए दर हकीकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जलील करने वाला अज़ाब अल्लाह ने तैयार कर रखा है। वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिहि व लम युफ़र्रिक़ू बैन अहदिम मिनहुम उलाइका सौफ़ा यूतीहिम उजूरहुम व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। और जो लोग अल्लाह और उसके सब रसूलों पर ईमान लाए और उन पैगम्बरों में से किसी के दरमियान ईमान लाने में वो फ़र्क ना करे तो अनकरीब वो उन्हें उनके अज्र को अता फरमाएगा और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। हज़रात मोहतरम, ये कुरान मुक़द्दस का ट्रांसलेशन था। 6वें पारे का पहला रुकू की शुरुआत है जिसका ट्रांसलेशन अभी आपने समझा। अब हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसकी एक्सप्लेनेशन और इसकी तशरीह के बारे में जानेंगे कि आखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आयतों में हमसे क्या फ़रमाया है। हज़रात मोहतरम, मज़कूरा आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला बाआवाज़ बुलंद बुरी बात कहने को नापसंद फरमाता है सिवाय मज़लूम की बात के। हज़रात मोहतरम, इसका शान नुज़ूल क्या है? ज़रा इस आयत का जो शान नुज़ूल है, यानी
کس لیے یہ آیت اللہ رب العزت نے نازل فرمائی، ذرا وہ بھی اب سمجھے۔ اس آیت کے شان نزول میں محدثین نے اس حدیث کو ذکر کیا ہے۔ امام ابو داؤد سلیمان بن اشعث روایت کرتے ہیں کہ سعید ابن مسیب بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے ایک مرتبہ، اور آپ کے ساتھ آپ کے اصحاب بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک شخص نے حضرت ابو بکر کو برا کہا اور ان کو اذیت دی، حضرت ابو بکر خاموش رہے، پھر ان کو دوسری دفعہ اذیت دی، پھر حضرت ابو بکر خاموش رہے، پھر ان کو تیسری بار اذیت دی، ان کو تکلیف دی، تو حضرت ابو بکر نے اس سے بدلہ لیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدلہ لیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کر تشریف لے جانے لگے، تو حضرت ابو بکر نے عرض کیا، یا رسول اللہ کہ آپ مجھ سے ناراض ہو گئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب وہ شخص تم کو برا کہتا تھا تو آسمان سے ایک فرشتہ نازل ہو کر اس کی تکذیب، اس کو جھٹلاتا تھا، اور جب تم نے اس سے بدلہ لیا تو شیطان آ گیا، اور جس جگہ شیطان آ جائے تو میں وہاں بیٹھنے والا نہیں ہوں۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت ابو ہریرہ نے بھی اس حدیث کو اس کے مثل روایت کیا ہے کہ کسی شخص کو برا کہنا، گالی دینا، خواہ وہ زندہ ہو یا مردہ، اور کسی شخص کی غیبت کرنا یا کسی شخص کی چغلی کرنا، یہ تمام امور اس آیت سے ممنوع اور ناجائز ہے۔ حضرات محترم، کسی کی برائی، غیبت اور چغلی کی ممانعت کے متعلق جو احادیث ہے اسے بھی ذرا سماعت کرے۔ امام مسلم بن حجاج قشیری روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دوسرے کو برا کہنے والے جو کچھ کہتے ہیں اس کا وبال ابتدا کرنے والے پر ہوتا ہے جب تک کہ مظلوم تجاوز نہ کرے۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص فوت ہو جائے تو اس کو چھوڑ دو اور اس کو برا نہ کہو۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے فوت شدہ لوگوں کی نیکیاں بیان کرو اور ان کی برائیوں کے ذکر سے باز رہو۔ حضرات محترم، اسی طرح امام مسلم بن حجاج قشیری روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ غیبت آخر کیا چیز ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے بھائی کے اس وصف کا ذکر کرو جس کو وہ ناپسند کرتا ہو۔ آپ سے عرض کیا گیا، یہ بتائیے اگر میرے بھائی میں وہ عیب ہو جس کو میں بیان کرتا ہوں، تو آپ نے فرمایا، اگر تمہارے بھائی میں وہ عیب ہو جس کو تم بیان کرتے ہو تبھی تو تم اس کی غیبت کرو گے، اور اگر اس میں وہ عیب نہ ہو تو پھر تم اس صورت میں تم تو اس پر بہتان باندھ رہے ہو۔ اسی طرح امام ابو داؤد سلیمان بن اشعث جو ہیں وہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ان کا لحاف چوری ہو گیا، وہ چرانے والے پر بد دعا کر رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی دعا میں اس کی تخفیف نہ کرو۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ کے لیے صفیہ سے اتنا قد کافی ہے۔ ان کا ارادہ تھا کہ ان کا قد چھوٹا ہے۔ آپ نے فرمایا، تم نے ایسا کلمہ کہا ہے کہ اگر اس کو سمندر میں ڈال دیا جائے تو اس سے سارا پانی آلودہ ہو جائے۔ حضرات محترم، حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میں نے ایک مرتبہ آپ کے سامنے کسی انسان کی نقل اتاری، آپ نے فرمایا، میں اس کو پسند نہیں کرتا کہ میں کسی کی نقل اتاروں اور مجھے اس کے بدلے فلاں چیز مل جائے۔ اسی طرح حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مجھے معراج کرائی گئی تو میرا ایک قوم کے پاس سے گزر ہوا جس کے پیتل کے ناخون تھے، جس سے وہ اپنے چہروں اور سینوں کو خروچ رہے تھے۔ میں نے کہا، اے جبرائیل، یہ آخر کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے اور ان کی بے عزتی کرتے تھے، یعنی غیبت کرتے تھے یہ لوگ۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، حضرت جابر بن عبداللہ اور حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کی اس جگہ بے عزتی کرتا ہے جہاں اس کی عزت نہ کی جا رہی ہو
اور اس کی توقیر میں کمی کی جا رہی ہو تو اللہ اس کو ایسی جگہ بے عزت کرے گا جہاں وہ اپنی نصرت چاہتا ہو، اور جو شخص کسی مسلمان کی ایسی جگہ نصرت کرے گا جہاں اس کی توقیر میں کمی کی جا رہی ہو اور اس کی بے حرمتی کی جا رہی ہو تو اللہ اس کی ایسی جگہ مدد فرمائے گا جہاں وہ اپنی مدد کو پسند کرتا ہو۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں چغل خور کبھی داخل نہیں ہوگا۔ حضرات محترم، اسی طرح امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ ترمذی روایت کرتے ہیں کہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ نجات آخر کیسے ہوگی؟ آپ نے فرمایا اپنی زبان ہمیشہ بند رکھو اور اپنا گھر فراخ رکھو اور اپنے گناہوں پر رو۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ابن آدم صبح کرتا ہے تو اس کے تمام اعضاء زبان کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو ہمارے متعلق اللہ سے ڈر کیونکہ ہم تیرے ساتھ ہیں، اگر تو سیدھی رہی تو ہم سیدھے رہیں گے اور اگر تو ٹیڑھی ہو گئی تو ہم ٹیڑھے ہو جائیں گے۔ حضرات محترم، اسی طرح حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا کہ انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہو تو سارا جسم درست رہتا ہے اور اگر وہ فاسد ہو تو سارا جسم فاسد ہو جاتا ہے۔ سنو، وہ ٹکڑا جو ہے وہ دل ہے۔ اسی طرح سنن ترمذی کی روایت میں ہے کہ تمام اعضاء کی صحت اور فساد کا مدار جو ہے وہ زبان پر ہے، اور صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ اس کا مدار دل پر ہے اور یہ تعارض ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ زبان جو ہے وہ دل کی ترجمان ہے، جو دل میں آتا ہے وہی زبان پر آتا ہے اور اس میں کوئی تعارض نہیں ہے۔ اسی طرح حضرت سہیل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو میرے لیے اس کا ضامن ہو جو دو جبڑوں کے درمیان اور جو دو ٹانگوں کے درمیان ہے، میں اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں۔ حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان دو جبڑوں کے درمیان یعنی اپنی زبان کی حفاظت کی ضمانت دیتا ہے کہ میں اپنی زبان کی حفاظت کروں گا، اور وہ اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دیتا ہے کہ وہ جو ہے کبھی کوئی بدکاری نہیں کرے گا، زنا نہیں کرے گا، لواطت سے دور رہے گا اور ہر اس بدفعلی سے دور رہے گا جس کو اللہ اور رسول نے ناپسند کیا ہے، تو میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمانت کے حقدار بنیں اور ان دونوں کی حفاظت کریں۔ زبان سے وہی بولیں جس کو بولنا اللہ و رسول نے ہمیں حکم دیا جس کو بولنے کا، اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں اور اس کو وہی استعمال کریں جہاں استعمال کرنے کا اللہ و رسول نے حکم دیا، یعنی ہم پہلے نکاح کریں اور اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کریں اور حرام کاری سے ہمیشہ دور رہے۔ حضرات محترم، اسی طرح مظلوم کے لیے ظالم کے ظلم کو بیان کرنے کا جو جواز ہے اب ذرا وہ بھی سماعت کرے۔ پہلے اللہ رب العزت نے بآواز بلند بری بات کہنے کو ناپسند فرمایا، پھر اس حکم سے مظلوم کا استثناء فرمایا۔ اس کی تفسیر میں متعدد اقوال ہیں۔ پہلا یہ کہ اللہ تعالیٰ مظلوم کے سوا کسی کی بری بات ظاہر کرنے کو ناپسند کرتا ہے، لیکن مظلوم اپنے اوپر کیے ہوئے ظلم کو بیان کر سکتا ہے۔ اسی طرح مظلوم جو ہے ظالم کے خلاف بد دعا بھی کر سکتا ہے۔ اسی طرح اسم نے کہا کہ کسی کے پوشیدہ احوال کی لوگوں کو خبر دینا یہ جائز نہیں ہے تاکہ لوگ کسی کی غیبت نہ کرے، لیکن مظلوم شخص یہ بتا سکتا ہے کہ فلاں شخص نے اس کے ہاں چوری کی یا غصب کیا ہے۔ اسی طرح اس حدیث سے یہ مسئلہ بھی مستنبط کیا گیا کہ مظلوم شخص ظالم کی غیبت کر سکتا ہے، پس پشت اس کے ظلم کو بیان کر سکتا ہے۔ اس مناسبت سے ہم یہاں پر وہ صورتیں بیان کر رہے ہیں جن میں غیبت کرنا جائز ہے، یعنی وہ صورتیں کہ جب غیبت کرنا جائز ہے۔ جس غرض صحیح اور مقصد شرعی کو بغیر غیبت کے پورا نہ کیا جا سکے، اس غرض کو پورا کرنے کے لیے غیبت کرنا مباح ہے، اور اس کے 6 اسباب ہیں۔ پہلا سبب تو یہ ہے کہ مظلوم اپنی داد رسی کے لیے سلطان، قاضی یا پولیس یا اس کے قائم مقام کسی شخص
किसी भी शख्स के सामने जालिम का जुल्म बयान करे कि फला शख्स ने मुझ पर यह जुल्म किया है। दूसरा सबब यह कि किसी बुराई को ख़त्म करने और बदकार को नेकी की तरफ राजी करने के लिए किसी साहिब इख्तदार के सामने उसकी ग़ीबत की जाए कि फला शख्स ये बुरा काम करता है, उसको उस बुराई से रोको और उससे मकसूद जो है वो सिर्फ बुराई का इज़ाला हो। अगर ये मकसूद ना हो तो ग़ीबत उस सूरत में भी हराम है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह और भी कई सूरतें हैं जिसमें ग़ीबत करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जायज़ करार दिया है। हज़रात मोहतरम, ये चंद बातें थी जो अभी आपने समझा। हज़रात मोहतरम, नेकी के मामलात में यानी दूसरों को बचाने के लिए कि उस तरफ मत जाना, वहाँ डाकू है, उधर जाओगे तो तुमको लूट लिया जाएगा, इन तमाम सूरतों में ग़ीबत करना जायज़ है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने भी किसी को बचाने के लिए और किसी को अच्छे रास्ते पर चलने के लिए कभी चलाने के लिए कभी किसी की ग़ीबत की है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक और हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोस हैं लोगों तक शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।